ظالمانہ جادو ٹونا حاضری قوم جنات بد نظر اور اس طرح کی کافی ساری جو چیزیں ہیں خرافات ہیں وہ بھی دیکھنے میں آئی ہیں کہ جادو کے ذریعے کسی کا نقصان کر دینا اور یہ بالکل سچی بات ہے جادو سے اس طرح کے بد عملیات سے کالے علم سے کالا علم کرنے والا تو خیر ویسے ہی دین اسلام سے باہر ہے اس کو تو آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے کافر فرمایا ہے کہ وہ کافر ہے کالا علم کرنے والا بھی اور اس سے وہ علم کروانے والا بھی وہ دونوں کافر ہیں تو یہ تو ایک علیحدہ سے بات ہے لیکن ان چیزوں کا رد کرنے کے لیے اور اپنی زندگی میں سے ان چیزوں کو نکالنے کے لیے دفاع دور کرنے کے لیے یہ ایک انتہائی مجرب قسم کا عمل ہے سینہ بسینہ اور یہ اللہ کے فضل و کرم کے ساتھ یہ میرے اپنے مجربات میں سے اور میرے اپنے ایک سینے کا راز ہے کہ مجھے کس طریقے سے یہ علم ملا اپنے بڑوں سے تو یہ میں شیئر کر رہا ہوں لیکن اس کے اندر ایک چیز جو بڑی قابل غور ہے بتا تو میں دوں گا ابھی بتاؤں گا تو اپنے جادو ٹونے کے حوالے سے بد نظریوں کے حوالے سے اس کو کیا جائے لیکن اس سے بھی بہت آگے تک جانے کے لیے وہ بھی بڑی قابل غور ایک بات ہے کہ اس میں جو اجازت کا ایک سلسلہ ہوتا ہے یا جو صدقہ جات ہوتے ہیں جیسے میں اس کو کرتا ہوں اور آگے میں کسی کو منتقل کرنا چاہتا ہوں کیونکہ ہم نے بھی یہ ساری چیزیں ایسے ہی لی ہیں وہ اللہ معاف کرے پیسوں کی کوئی اوقات نہیں ہوتی پیسہ ہاتھ کی میل ہوتی ہے آج میرے پاس کل کسی کے پاس پیسوں کا بالکل ہرگز نہ موضوع ہے تو نہ پیسوں کی کوئی ضرورت ہے بات ہو رہی ہے اصول کی جو رولز اینڈ ریگولیشن ہوتے ہیں ان کو کبھی نظر انداز نہیں کر سکتے چاہے وہ دنیا کا کوئی بھی قانون ہو دنیا کی کوئی بھی چیز ہو اصولوں کے ساتھ کبھی بھی نہیں کھیلا جائے گا تو اس میں یہ جو عمل ہے یہ جو اس کا طریقہ کار ہے اس کے اندر اور بے شمار طاقت پیدا کرنے کے لیے اور اپنی زندگی کا اس کو ایک حصہ بنانے کے لیے تو بہت قابل غور بات ہے میں نے اس کے لیے ایک فیس مقرر کی ہے کہ کوئی بھی اگر میرا مسلمان بہن بھائی ہے اس کو اپنی زندگی کا حصہ بنانا چاہتا ہے اور اپنے سمیت دوسرے افراد کا بھی بھلا کرنا چاہتا ہے تو اللہ کے فضل و کرم کے ساتھ یہی عمل اس کا ساری زندگی چلتا رہے گا اور کبھی مجھے نہیں لگتا کہ کوئی اس کو دوسرے پھر عمل کی ضرورت پڑ جائے کیونکہ اس کو کرتے کرتے ساتھ مشاہدات بھی ہونا شروع ہو جاتے ہیں یہ مشاہدے کرنے والا عمل ہے اس کے لیے 5,000 روپیہ فیس مقرر میں نے کی ہے تو جو کوئی بھی آگے بڑھے گا آگے بڑھنا چاہتا ہے اپنی زندگی میں اس عمل کو اپنا حصہ بنانا چاہتا ہے تو اللہ کے فضل و کرم کے ساتھ جادو کیا بڑی سے بڑی طاقت اس عمل کے سامنے نہیں کھڑی ہو سکتی اگر کسی کو یہ بھی دیکھنے کا کوئی شوق ہو تو اللہ کے فضل و کرم کے ساتھ میں بالکل حاضر ہوں اور اپنی جگہ پہ ہوں تو کوئی بھی آ کے میرے پاس اس کا کمال آ کے دیکھ لے کہ جادو کیسے ٹھہر سکتا ہے اس کے آگے تو یہ ایک چیز ہے کیونکہ زندگی موت کا مالک اللہ ہے تو میں اپنی یہ جو جتنی بھی چیزیں ہیں جتنی بھی میری یہ کاوش اور محنت ہے یہ میں اپنے مسلمان بہن بھائیوں کو اس لیے شیئر کرتا ہوں کہ چلو کسی کے کام کوئی چیز آ جائے کیونکہ میں ان افراد میں سے ہوں جو اس بات پہ اتفاق نہیں کرتا کہ اپنے علموں کو لے کے قبر میں جانا چاہیے کیونکہ یہ جو علم ہے اگر زندگی میں کسی کے کام آ جاتے ہیں تو وہ صدقہ جاریہ بن جاتا ہے تو پھر جب وہ عملی طور پہ اس کو کر کے دیکھتے ہیں تو جب اس کے فوائد دیکھتے ہیں جب اس کے اثرات نمودار ہوتے ہیں تو سینہ فخر سے چوڑا بھی ہوتا ہے خوشی بھی ہوتی ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی رحمت کا اس قدر اندازہ بھی ہوتا ہے کہ کتنی صداقت والی یہ چیزیں ہیں تو اس سے پھر کہنے کی بھی ضرورت نہیں ہوتی دل سے دعا نکلتی ہے میرا مقصد صرف یہ ہے یہ جو پیسے میں مقرر میں نے کیے ہیں یا جو افراد آگے بڑھے گا یا مجھے دے گا تو اس کے آگے والے جو بہت ایکسٹریم قسم کے جو چیزیں ہیں وہ اس کو بتائی جائیں گی اس بنیاد پہ کیونکہ جیسے ہی وہ اس عمل کو شروع کریں گے تو یہ اسی وقت سے چلنا شروع ہو جائے گا وہ اس صورت میں کیونکہ میں نے خود بھی بچنا ہے تو میں جس کو بتا رہا ہوں میں نے اس کو بھی بچانا ہے کیونکہ جو شیاطین قوم جنات یہ کبھی بھی نہیں چاہتے ہرگز کہ ہم اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی کسی بھی ایک چیز سے مستفید ہوں اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے راستے پہ ہم چلیں تو صدقہ جو ہے وہ شیطان کی ان چالوں کو رد کرتا ہے یہ ایک اصولی بات ہے ہم نے تو ان علموں کے لیے پتہ نہیں لاکھوں اور کتنے خرچ کیے ہیں کیسے کیسے دھکے کھائے ہیں اور پتہ نہیں کیا کچھ کیا ہے تو یہ ایک پلیٹ میں رکھ کے دینے والی چیز ہے نہ تو پیسوں کا کوئی معیار ہے نہ ان کی کوئی ایسی ضرورت ہے اس لیے اگر میرے دل میں کوئی بات ہوتی تو میں کبھی یہاں پہ وہ کلام بھی نہ بتاتا اس لیے کلام میں وہ بتاؤں گا اللہ کے فضل و کرم کے ساتھ کوئی اس کو اپنے جادو کے حوالے سے بد نظری کے حوالے سے کر کے دیکھ لے پانی کے اوپر دم کر کے دیکھ لے اور اس کے علاوہ اپنے اوپر بھی دم کر کے دیکھ لے تو ان شاء اللہ تعالیٰ اس کو خطا نہیں پائے گا اور اس سے آگے والے جو چیزیں ہیں
وہ بالکل اس سے علیحدہ ہیں، وہ سخت قسم کے عمل ہیں، کرنے میں آسان ہیں لیکن طاقت میں زور آور ہیں، اور یہ ایسی چیزیں ہیں یہ قوم جنات کو، جو شریر قوم جنات ہوتے ہیں، یہ ان کو پھاڑ دیتے ہیں، ان کا وجود تک ختم کر دیتے ہیں۔ یہ بالکل سچی بات ہے، اور اللہ کے فضل و کرم کے ساتھ میں بالکل حاضر و ایمان یہ بات کہتا ہوں، اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو گواہ کر کے، کہ میں ان افراد میں سے ایک وہ فرد ہوں جو بالکل اس چیز کو لے کے آج بھی بیٹھا ہوا ہے۔ وہ جو کلام ہے وہ یہ ہے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم، آیت الکرسی، دل قرآن، آپ چلے تو رحمان، ہلکے ہلکے سات آسمان، ساتوں کے لیے ایک دربان، پاؤں رکھے جبرائیل، دڑ رکھے رحمان، وجود بارگاہ رسول بارگاہ، جو جو جادو ٹونا کرے الٹ کر اس کا اسی پر پڑے۔ اس کے آگے پھر نقش بھی ہوگا، خاص طور پہ باندھنے کے لیے، پانی میں پینے کے لیے، پھر جو اس کی فیس ادا کرے گا، مجھ سے رابطہ کرے گا، پھر میں اس کو وہ طریقہ کار بتاؤں گا جو اس سے پھر آگے بڑے سے بڑے وہ کام کر سکتا ہے، اسی کلام سے بڑے کام لے سکتا ہے۔ جادو ٹونا، بد نظریے، فلاں فلاں فلاں، جو بھی ہو، تو اللہ کے فضل و کرم کے ساتھ بالکل یہ چیز زندگی میں ساری زندگی کام آنے والی ہے، یہ آج کل پرسوں والی بات نہیں رہ جاتی، آگے پھر اپنی بات آ جاتی ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی پتہ نہیں کیا رضا ہے، لیکن میں اللہ کو حاضر و ناظر جان کے اب بھی کہتا ہوں کہ بالکل یہ میرے مجربات کا ایک حصہ ہے، اور آج بھی میں اسی کو ہی لے کے بیٹھا ہوا ہوں۔